عباس ولی اکبر مدینے کی گلیوں میں نکلتا تھا تو دکاندار اپنے اپنے کھلاڑی کو محفوظ کرتے تھے اور سب دونوں کے چہروں کو دیکھتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ چچا مدینے کی حضور کی سلامت ہوتے ہیں چچا تو میرے کو علی کا آ جاتا ہے مدینوں کو دیکھو تو محمد آ جاتا ہے